أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آج رمضان کی پہلی سحری ہے اور فقہ حنفی اور فقہ جعفریہ کے حوالے سے اگر میں بتاؤں بات تو انتہائی سحر جو ہے فقہ حنفی کے حوالے سے وہ 5:27 ہے اور فقہ جعفریہ کے حوالے سے انتہائی سحر 5:17 ہے۔ اور کوشش کریں کہ آج جب آپ سحری کریں تو اپنے فلسطین مسلمان بھائیوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور کوشش کریں کہ آپ خبر گیری والی مہم اسٹارٹ کریں کہ اپنے محلے اپنے پڑوس اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں کون ضرورت مند ہے، کس کی سپورٹ آپ کو کرنی ہے تاکہ اس کو آپ سپورٹ کر سکیں۔ اگر آپ نے اب تک درود شریف نہیں پڑھا تو ایک بار میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیجئے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ ایک بار دل سے استغفار پڑھ لیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ رمضان کی راتیں ہیں، رمضان ایک ایسا مہینہ ہے جس میں آپ جو دعا مانگتے ہیں وہ قبول ہوتی ہیں۔ یہ میرا ایمان ہے کہ جو رمضان ہے اس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور رمضان میں آپ جو نیکی کریں گے اس کا صلہ آپ کو بڑھ کر ملے گا، یہ بھی میرا ایمان اور حدیث سے بھی ثابت ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ جو سب سے اچھا ورد ہے، ورد تو سارے اچھے ہوتے ہیں مگر جو ایک افضل ورد ہے وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ رکھیے۔ اور اچھی دعا جو ہے الحمدللہ ہے، تو آپ یہ پڑھتے رہیں، استغفار پڑھتے رہیں، کوشش کریں کہ صلاۃ تسبیح پڑھیں، 5 وقت نماز پڑھیں، 5 وقت کی نماز تکبیر اللہ کے ساتھ پڑھیں، تراویح آپ پڑھ سکتے ہیں تو تراویح پڑھیں، نہیں پڑھ سکتے تو آپ قرآن شریف گھر میں پڑھیں۔ کوشش کریں روزانہ ایک پارہ پڑھیں، کوشش کریں کہ آپ جو بھی پارہ پڑھیں اس کی تفسیر ضرور پڑھیں۔ تفسیر نہیں پڑھ سکتے تو ایٹ لیسٹ اس کا آپ ایبسٹریکٹ پڑھ لیں کہ اس پارے میں بولا کیا کیا گیا ہے اور اس چیز کو ہم کیسے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں۔ کوشش کریں کہ مسلمانوں کی مدد کریں اور ہمارے اندر جو چوری مکاری عیاری دکھاوا گیا اس چیز کو ختم کریں، اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے امان میں رکھے اور ہم سب جو ہے ایک اچھی قوم، ایک سچی قوم بن جائیں، ہم جھوٹ فریب مکاری منافقت سے دور نکل آئیں، ہمیں اللہ تعالیٰ منافقت سے جھوٹ سے مکاری سے عیاری سے دکھاوے سے بچائیں۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو غلبہ عطا فرمائے پوری دنیا میں، اللہ پاک فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرمائے، اللہ پاک ہر اس مسلمان کی مدد فرمائے جو مسلمان ایک دوسرے مسلمان کی مدد میں لگا ہوا ہے، جو ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی آسانی پیدا کرنے میں لگا ہے، اللہ پاک ان سب مسلمانوں کی مدد فرمائے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے درود شریف نہیں پڑھا تو آئیے میرے ساتھ ایک بار درود شریف پڑھ لیجئے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہ